چادر بھی لو چکی ہے منہ کس طرح چھپا اس گھر میں تیری ماں آ جا چاند میرے تیری پیاس میں بجھاؤں تصور میں تیری ماں جھولے کے ساتھ بیٹا میرے ہاتھ جل گئے ہیں ظالم بھی ہنس رہے ہیں تیری آخری نشانی کس طرح سے بچاؤں اصغر میں تیری ماں ہوں آ جاؤ چاند میرے تیری پیاس میں بجھاؤں اصغر میں تیری ماں ہوں میزے سے گر رہا ہے ننا سا سر تمہارا دل روتا ہے ہمارا میرے ہاتھ تو بنے سر کس طرح اٹھاؤں اس گھر میں تیری ماں آ جاؤ چاند میرے تیری پیاس میں بجھاؤں اس گھر میں تیری ماں جب رات ہوگی رنگ میں ہو جائے گا اندھیرا ڈرنا دادی کہیں گی تم سے آ میں تجھے سناؤں اس گھر میں تیری ماں